السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم پاکستان ایئر فورس کے حوالے سے آئے ہوئے ہیں یہاں پر، اور ہم آپ کو ابھی نندن کا جو طیارہ گرایا تھا پاکستانی پائلٹس نے، اس کے بارے میں ہم کریں گے۔ بڑی معلوماتی چیزیں ہیں، آپ لوگ سب آئیے یہاں وزٹ کیجیے، اور پاکستان ایئر فورس کے پائلٹ ہمارے ہیروز کے کارنامے دیکھیں۔ وطن مجھے ہے اپنی جان سے پیارا، نظر اٹھا کہ پھر جو دیکھا دوبارہ، دشمن مٹا دیں گے ہم، دشمن گرا دیں گے ہم، شاہینوں کی ہے یہ فضا۔ اونچی فضاؤں میں چرچا ہمارا، گاتی ہوائیں ہیں نغمہ ہمارا، سرحد آسماں کی بسیرا ہمارا۔ بازی لگا دیں گے ہم، تجھ کو دکھا دیں گے ہم، شاہینوں کی ہے یہ فضا۔ چاند تارا میرا صدا یوں ہی چمکے۔